नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहिउद्दीन खान और आप देख रहे हैं चैनल अल सलूबर। तू इधर उधर की बात न कर, ये बता कि काफिला क्यों लूटा। तू इधर उधर की बात न कर, ये बता कि काफिला क्यों लूटा। मुझे रहजनों का गिला नहीं, मुझे रहजनों का गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। दोस्तों, बड़ा मशहूर और मारूफ शेर है। इस शेर को पढ़ते हुए मौलाना उस्मान रहमानी लुधियानवी ने अभी हाल ही में जुमा के रोज़ मुस्लिम समुदाय के बड़े लीडरों और नेताओं और बड़े मौलवियों को लथाड़ते हुए, झिंझोड़ते हुए देश में चल रहे हालात पर खूब खिंचाई की है। मौलाना ने एक मिसाल देकर कहा कि जो कौमें होती हैं, जो समुदाय होते हैं, जो कौमें होती हैं, वो एक घोड़े की तरह होती हैं और उस पर सवार जो लीडर होता है वो उस लीडर के हाथ में ही कौम की उस घोड़े की लगाम होती है। अगर वो शहसवार मजबूत है, सही है, तो घोड़ा रेस जीत जाएगा। अगर शहसवार सही नहीं है तो घोड़ा गिर जाएगा, उसकी टांगें टूट जाएगी और रेस हार जाएगा। संभल की शाही जामा मस्जिद के सर्वे के बाद भड़की हिंसा मामले में पुलिस ने पहले 25 लोगों को गिरफ्तार किया है और 7 FIR दर्ज की हैं। इसके फ़ौरन बाद अजमेर शरीफ में स्थित सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुर रब्बी की दरगाह का जो हंगामा उठाया जा रहा है, इन मामलात को लेकर पंजाब के शाही इमाम मौलाना मोहम्मद उस्मान रहमानी लुधियानवी ने जमकर हमला बोला है। मौलाना लुधियानवी किसी भी फ़िरके से हों, मगर जो बातें इन्होंने कही वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ। उन्होंने मुस्लिम लीडरों और मौलवियों से कहा, अगर तुम लीडर होते तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक सबसे आगे खड़े रहते। उन्होंने कहा, ये आपको नहीं, उन तमाम मुसलमान लीडरों और बड़े बड़े मुल्लों को सुना रहा हूँ जो कॉन्फ्रेंस करने में मशरूफ़ हैं और मुसलमानों के बच्चों पर नाजायज़ मुकदमे लग रहे हैं। उनको गोलियों का निशाना बनाया सिर्फ इसलिए क्योंकि उस वक्त जब मुसीबत की घड़ी आई, दुख की घड़ी आई, तो तुम बैठकर कॉन्फ्रेंसें कर रहे थे। तुम अपनी कौम की हिफाजत करने के मौके पर नहीं पहुंचे। मौलाना ने कहा, तुम लीडर नहीं हो, सौदेबाज हो। मोहम्मद उस्मान रहमानी लुधियानवी ने यह भी कहा कि अगर तुम लीडर होते तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के सुन्नत के मुताबिक सबसे आगे खड़े रहते। इसके बाद अपनी कौम को समझाते। मैं मुसलमानों से कहता हूं कि तुम किन बेईमानों के पीछे लगकर इन पुलिस वालों के साथ, इन पुलिस वालों से लड़े और अपने बच्चे भी मरवाए, मुकदमे भी लगवाए। उन बेईमानों के पीछे चलकर जो कभी दुख दर्द में तुम्हारे साथ आकर नहीं खड़े हुए। मौलाना ने कहा कि बहुत से लोगों को मेरी बातें चुभ जाएंगी, लेकिन यही हकीकत है। यह हकीकत है कि ये मुसलमान लीडर, ये चंद मौलवी जो तुम्हें बीजेपी का नाम लेकर डरा रहे हैं और रोटियां सेक रहे हैं, इनको वक्फ से कोई लेना देना नहीं। उन्होंने कहा, जो लोग एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के, एक प्रेस नोट के, एक कोर्ट में वकील करवाने के और 25 साल बाद रिहाई के समय अपनी पीठ थपथपाने के कि हमने मजलूमों के मुकदमे लड़ दिए हैं, इनको छुड़वा दिया है, इसके अलावा कुछ भी नहीं कर सकते। मौलाना ने कहा, बहुत सारे लोगों को मेरी बातें चुभ जाएंगी, लेकिन यही हकीकत है। यह हकीकत है कि मुसलमान लीडर और चंद मौलवी ये तुम्हें बीजेपी का नाम लेकर डरा रहे हैं और रोटियां सेक रहे हैं। इनको वक्फ से कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने कहा, अगर ये वक्फ के तरफदार होते तो इनके मोहल्ले में कोई गरीब ना होता। इनके पास मस्जिदें, बड़े बड़े कॉलेज और यूनिवर्सिटियां होती।
یہ وقف کا نام لے کر، مسلمانوں کا نام لے کر، یہ سرکار سے مسلمانوں کو ڈرا کر صرف اپنی کھسکتی ہوئی زمین بچا رہے ہیں۔ ان کو اس کے علاوہ اور کوئی مطلب نہیں ہے۔ لدھیانوی نے قوم کے لیڈروں اور بڑے مولویوں کو اخباری اور درباری اور ملت فروش بتایا۔ کہا اگر لیڈر ہوتے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہر دکھ کی گھڑی میں، ہر مشکل گھڑی میں، ہر معاملات میں قوم کے آگے کھڑے ہوتے، نہ کہ چھپ کر پیچھے سے کانفرنسیں کر رہے ہوتے۔ انہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں لوگوں کے لیے یاد ہیں مگر خود کے لیے یاد نہیں۔ انہیں نہیں پتا کہ سنت کے مطابق انہیں کیا کرنا چاہیے۔ محمد الرسول اللہ کی ایک امام کے لیے کیا سنتیں ہیں، ایک لیڈر کے لیے کیا سنتیں ہیں، ایک قائد کے لیے کیا سنتیں ہیں۔ انہوں نے بڑے بڑوں کے کان کھینچتے ہوئے کہا کہ سارے کام، ساری سنتیں بس غریب مسلمانوں کے لیے ہیں۔ کیا لیڈروں کے لیے کوئی سنت نہیں؟ کیا مولویوں کے لیے کوئی سنت نہیں؟ کیا ان کے بارے میں کوئی حکم قرآن اور حدیث میں نہیں؟ مولانا نے صاف طور پر اشارہ کر دیا کہ وہ حکومت کو غلط نہیں کہنا چاہتے بلکہ سمودائے کے لیڈروں اور بڑے مولویوں سے نراش ہیں۔ دوستوں، مولانا لدھیانوی چاہے کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہوں مگر حقیقت میں ان کی باتیں ہندوستان کے تمامی مسلمانوں کو سوچنے پر مجبور کر رہی ہیں۔ یہ تو آنے والا سمے ہی طے کرے گا کہ مسلم سمودائے کی عام جنتا کو مولانا کا یہ بیان کس حد تک سمجھ میں آیا ہے، یا پھر آگے بھی عام مسلم یوں ہی ہنگاموں و پتھر بازیوں کا شکار ہوتا رہے گا، ہنگاموں اور پتھر بازیوں میں شریک ہوتا رہے گا، اپنا سمے اور زندگی کھوتا رہے گا۔ کیا ان بڑے مدوں پر سارے مسلم لیڈر، سارے مولوی ایک ہو کر کبھی آگے آ کر معاملوں کو سلجھانے کے لیے، امن اور شانتی بحال کرنے کے لیے قربان ہونے کی ہمت دکھا پائیں گے، یا عوام کو ہی آگے کرتے رہیں گے؟ مسلم سمودائے کو ہندوستان میں آنے والے سمے میں یہ طے کرنا ہوگا کہ کیا وہ ان پارٹی بازیوں اور فرقہ پرستیوں میں ہی الجھے رہیں گے یا اپنی قوم کو بہتری کی طرف لے کر جائیں گے۔ کوئی بھی مدعا ہو، اگر دیکھا گیا ہے کہ کسی آستانے کا، کسی درگاہ کا کوئی مسئلہ ہے، کوئی مدعا ہے، تو اس میں اہل حدیث، وہابی، دیوبندی یہ اپنا پلہ جھاڑتے ہیں یہ کہہ کر کہ یہ شرک ہے۔ اسی طرح کسی اہل حدیث کی مسجد یا وہابی دیوبندی کی تعلق رکھنے والی مسجد کا اگر کوئی وواد ہے، کوئی مسئلہ ہے، تو اس پر اہل سنت والجماعت یہ کہہ کر پلہ جھاڑ دیتے ہیں کہ یہ تو اہل خبیثوں کی مسجد ہے، اہل حدیثوں کی مسجد ہے، اہل وہابیوں دیوبندیوں کی مسجد ہے، اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ یا پھر پارٹی بازیوں میں یاد رکھیے، کوئی بھی وواد آپ کے اپنے سمودائے کا، آپ کے اپنے مذہب کا، آپ کی اپنی قوم کا، آپ کا اپنا ہے، اس کی ذمہ داری آپ کی اپنی ہے۔ آنے والے سمے میں مسلم سمودائے کو، مسلم قوم کو یہ طے کرنا ہوگا کہ سارے فرقہ پرستیاں اور ساری پارٹی بازیاں ایک طرف چھوڑ کر قوم کی بہتری کے لیے کس طرح بڑے لیڈرز، بڑے مولوی مل کر قدم بڑھائیں اور قوم کو ایک انتی کی طرف لے جانے کا کوئی راستہ ڈھونڈیں۔ یہ فرقہ پرستیاں، یہ پارٹی بازیاں ساری ایک طرف چھوڑنی ہوگی اور سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ دوستوں، ہم چاہے کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہوں، کیا فرق پڑتا ہے؟ کسی بھی جاتی سے ہوں، چاہے ہندو ہوں، چاہے مسلمان ہوں، چاہے مسلم میں، چاہے کسی بھی فرقے کے ہوں، کیا فرق پڑتا ہے؟ درد اور تکلیف تو سبھی کو ایک سی ہوتی ہے۔ دیش کے ان حالات کو دیکھ کر، وطن کے ان حالات کو دیکھ کر کس کو درد نہیں ہوتا ہوگا؟ یدی آپ کو ہماری یہ انفارمیشن پسند آئی تو ہمارے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے، اور مولانا لدھیانوی کے اس بیان کا لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے، آپ ان کا بیان خود سن سکتے ہیں۔
जय हिंद।